بڑے مانو سے محبت کندو لازمی ان میں غرض ہوندا تو ماں ہن جی ہیٹھائی متھائی کدس تہی مکھے نوازیندو سبانے پیو نہ تھیندو تے کونسلر والی سیٹ ملی ویندی کرسی ملی ویندی ایاں نا بابا میر صاحب ایندو سے ہیٹھائی متھائی کندا سی بابا ان کرے تے سبانے راضی تھے من کونسلر والی سیٹ ملی ونے کرسی ملی ونے ٹھیک ہے نا بابا کرسی کرسی جی غرض خاطر کے وڈیرے دے دامن میں ونی چمڑ محبت یا بھی محبت ہے نا یا بھی تاں کیڑی بھی سمجھو اس کھڑی یا بھی محبت ہے غرض یا محبت جے کدے غرض یا محبت نہ ہو جائے سن نہیں دو غرض نہ ہو جائے سب کہے کہے وی دو اللہ تو تے میں بے غرض مایا بے غرض مایا ماں تو کے حسین کرے بنایا تاکہ تو بھی بے غرض بن جو علامہ اقبال جو شعر ہے نا خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے تو جی غرض کیڑی آ اللہ پوچھا کر تو جی غرض کیڑی آ جنے تو میں خودی پیدا کی جنے تو میں خودی پیدا تھی دی تدہ تو کو خدا پوچھا کر دو تو پانچی غرض بدایا تو میں تو کے بدایا اچھی سن میں گال دیا اللہ تو جب بے غرض مایا نہ مکے ننڈ جی غرض نہ مکے کھائن جی غرض نہ مکے سمن جی غرض نہ مکے منا کوسن جی غرض نہ مکے منا جان اٹھن جی غرض نہ مکے کاتے بنن جی غرض لالا نا بابا ماں بے غرض آیا تو کے حسین کرے بنایا تمہیں تو غرضن جو محتاج تھو تھو شو تا حسین خلقت جے کا خدا جیا وہ انسان کو بد کھائے گا چو تو خدا بندے کریم فرمایو وطین و زیتون و تور سینین و حاضر بلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم خدا تو جے ماں تو کے حسین کرے خلق کہوا تو غرضن جو غلام چھو تو بن جی تو غرضن جو غلام چھو تو بن جی یہ محبت تو جے کے غرضن والوں تو کرے چھو تو کرے جگہ موسیٰ بھی غرض کر محبت کرے تو اے غرض رکھی تو کرے اللہ تو جائے موسیٰ بھی محبت کرے نہ تو غرض آلی نہ کر مولا کو پوچھا کیوں نہ مولا تا سجدو چھا جلا تھا کرو تا نماز چھا جلا تھا پڑھو تو تمہاں جے امام مجھے امام فرمائے ہو ماں اللہ کے واجب سجود سمجھی سجدو تو کہا لہذا مکہ کہے جنت جی لالچ دائے یعنی اللہ تو جوے تو جنے مسام نہ جن مجھو سجدو کر پر انہ سجدے میں بھی پاجی گرد نان تو جے جو غلام آ وہ تو کہ درس تو دے تا خبردار اللہ جو سجدو جے کرے کرے تو ان میں بھی غرض شامل نہ کر چھو تا مائی بے غرض آیا مائی جوا تو پھر تو ماں جنت جی لالچی جنت جے غرض میں سجدو نہ تو کیا چھو تو تو واجب سجود ہے تہجے کرے سجدو تو کیا ٹھیک ہے نا اساں پنجی ویاسے غرضن جا محتاج کہ کرسی جی لالچ میں کہ وڈیرے جا محتاج نظر مولا نیاز حسین اللہ تو چوے تو چھاچے رہے نہ جو محتاج چھو وڈیرے جے کٹے چھو لگو ہاں ما وسیع کرسی ہو سماوات وما فی الارض جو مالک پایا تو موجی پیاری کر موجی پرستش کر تاکہ ماں تو کہ وہ کرسی عطا کیا جے کا دنیا میں دے کے بنا ہے دنیا میں کہہ کے کرسی نہ ہے جکنے تو کہ زمین سا قرضا چوے تو ہکو جریب با جریب چار جریب پنج جریب سو جریب ملے اللہ تو چاہے زمین ہے آسمان جو خالق مایا تو مکھاؤ گھرتا ماں تو کہ زمین ہے اتنی دیا تو بین جو محتاج چھوٹو تھے بابا روزی جو محتاج قرآن کھولے پڑھی دسو خدا جی عزت جو قسم ہے جے کو انسان پیدا تھو اللہ تو چاہے ان کے رزق جو زامن مایا ارے جے جے رزق جو زامن اللہ ہو گئے اسا سجو جائے ڈھوئل وارا چکر ہندا بتاؤ معلوم جو تے تما جو اللہ میں ایمان ہے ہی کونا اے چاندا دعوت تو توہے بول اللہ اسا کہ اللہ اسا محبت اللہ اسا محبت ٹھیک ہے نا معلوم جو تے تو جی یا کوڑی دعوا ہے یا محبت والی کوڑی دعوا ہے اللہ تو چاہے ماں تو کہ حسین کرے خلق کیوا لہذا جد ہے ماں تو کہ حسین خلق کیوا تو در در دے نہ جھکو در در دے نہ جھکو
علامہ اقبال جو کلو شعرہ جس سجدے کو تو گرا سمجھتا ہے دلاتا ہے ہزار سجدوں سے نجات جہ سجدے کے تو منا چاہتا ہے روڈا ڈھوڈو کیوں ہاں ماں یوں کیا کہا سائیں ماں نہیں کہا جلائے ٹھیک ہے نا بچن جی روزی جلائے سجا سجا دی ہے منا چاہتا کوڑو یوں ہنے دھو پیو اللہ جہ سجدے کا منا انکار نظر مولا نیاز حسین اچھا تو سمجھے میں کہا جس سجدے کو تو گرا سمجھتا ہے وہ دلاتا ہے ہزار سجدوں سے نجات اللہ تو تجھے خبردار ماں تو کہ حسین کرے خلق کیوں ہاں جے کہے تو محبت چاہے تو دنیا میں تو جھکنی چاہے تو دنیا میں تو گرزی محبت جو قائل تھی چکو ہوں اے چوے تو تے مجھے گرز جے کرے پوری تھی دی تو پھلارے کو تھی دی چیرے کو تھی دی مٹیرے کو تھی دی بڑے نواب کو تھی دی نہ اللہ تجھے جے کرے ہم گرزیا محبت کرے چاہے تو تجھے گرز ماں ایڑی مقرر تو کرے چڑیا جے کے بے گرز بھی ہن لا عیب بھی ہن جن کے گرز کہجی ملا ہے جگہ گرز آتن تو فقط خدا جی کبلا گرز آتن تو فقط خدا جی غرض جے کرے اتن تو فقط خدا جی چھو تے جڑے غرض انہاں نے کئی تے انہاں جو ہر عمل جن خدا کے سمجھو انہاں جو ہر عمل خدا تو چوے یو تما جو نہ ہے موجوا چھو تے انہاں سمجھو ان کے خدا کے جڑے سمجھاؤ ان جی غرض کے سمجھاؤ تے ہانے ان جے غرض کھو سوا اللہ جو خلق چل بندو جیو جیو ہاں خلق چل بندو بابا موبائل ٹیلی ویژن جکا بھی شیطان خلق کیا تمہاں جی مرضی تے ہلندی ہے نا او تو خدا جو خلق تھیلا تو خدا جی مرضی تے ہلندو پان کو تو فیصلہ وٹھو پان کو فیصلہ وٹھ تو پانجی تو پانجی مرضی سو تو ہلے جے جو تو کارخانے جے جے کارخانے میں کو کے خلق کرے ہتے موکلے ہوئے ہو اینو سونو بنائے مکلے ہو سئی جو سب جا کے مخلوق ہن ہوئے تو آجی آگے ہوں ہی چند اترے تائیں جا کے ملائک ہن ہوئے بھی تو کھاں افضل نہ ہیں واہ سائیں واہ یہ جو دا ہے نا سائیں یہ تو سائیں ملائک ہن جیڑو ہا یا تو ہی نہ ہونا جی یا مجھا دوستہ ہونا جی تو ہی نہ جے کہ رہتا ہاں کہہ کے چودہ سے یہ ملائک ہن جیڑو ہا تھا وہ مانی نہ کھائیں دو ہا تو ہی نہ ہو جی کلام خدا جی عزت جو کو نہ تہاں افضل آئے تہاں افضل آئے ہانے جی کرے تما چاہیو تھا تسا اللہ سا محبت کہو اللہ تو چاہتا ہم کے کدھے ڈٹھو آئے ماں تہاں سا گال آئے واہے تہاں مکے ڈٹھو بھی نہ ہے ماں تہاں سا گال آئے بھی تسکیو آئے تہاں مکے سمجھی بھی نہ تھا سکو چھو تو ماں بے مثل بے مثال ذات آئے ہاں جڑے بے مثال ذات نہ دسن میں اچے نہ بدھن گلا صاحب واہ صحیح کہ بلا بدھو اعلی جو آواز ماں چا تو جے کدے ننڑے بار نہ بدھو تے نہ بدھو اے بھگت کراڑے کہ بدھو ہوندو واہ صحیح واہ صحیح جی بابا جی نشان بڑا خدا جی عزت کو قدمہ بے مثل بے مثال ذات انہیں تو کو مثل کو نہیں جے کرے کہ جو مثل بنائے تو وہ خدا نہ ہے جے کرے کہ مثل تو بنائے تو ہی ہن جے مثلہ یہ ہوئی تا اکل جو منہ چاند دلیل آنا تا مسلمان چاہتا ہاں تا صحیح خدا تا پھر آنے کے چھری خدا کرنے اللہ تو بے مثل بے مثال ذات علی جی ذات کے دے کرے تو چوے تو خدا سا مثل تھا بنے تو تو جی بھلا اللہ بے مثل بے مثال ذات علی انہ جو خلق تھے اللہ علی انہ جو خلق تھے اللہ نظر مولا نیاز حسین علی انہ جو خلق تھے اللہ خدا ہے بے مثل بے مثال ذات اللہ لم یلد ولم یولد علی جا بچہ بھی آئے ہاں ہارے شرک کو چاہ کے چاہ پوا کیبلا سائی شرک کو چاہ کے چاہ پوا سائی شرک کو چاہ پوا جب کو پان جڑ ہو جے انہ کے پان جڑ بنا ہو ہاں تو آپ بھنگی اکے آئے تو انسان ہاں کہے بڑے عالم سے ملائے شجو تو سائی ہی برابر ہن جاہے لکھے عالم سا ملائے برابر آئے رات کے دیئے سا ملائے برابر آئے جدہ کہاں کہتے برابر نتا ملائے سکو جے کدے چاہو تھا تا ہی انہیں جڑ ہوا تا ہی ہوا شرک ہاں نے تمہاں بولو تا ہی ہوا شرک کرے کے تو
دنیا وارن چاہو تا رسول اسا جڑو معلوم چاہو تا جے کو رسول کے چوے تا اسا جڑو چکو تو کرے شرک بڑے میں بڑو کفرہ شرک بڑے میں بڑو کفرہ خدا کا کو بھی شریک نہ ہے ہاں خدا کا کو بھی شریک نہ ہے خدا بے مثل بے مثال ذات ہے جے کو تو میں مثال بنائے موکلی تے جے کرے مسا محبت چاہے تو کہیں نہ سا کر ہاں فتبیونی جے کرے رسول جی موچی محبت چاہے تو نا تہاڑے دنیا جا کے تو جھکائے تو کہ ماں تو تو نہ جھکو مو جو رسول ایڑو تھئی جے جے شان میں قران میں آئے تو نازل تھیو ہاں انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس اهل البيت يطهركم تطهيرا جے کو پاک و پاکیزہ ذات بس جے میں کہ قسم جو عیب کونے ہاں بے عیب ذات جو کافر بھی منن تو تو صدیق امین ہاں سچو ہاں تو جے میں اسا جیڑو ہاں وہ شرک تو تو کرے کہ نہ اسا دا کہو اساں دا جو سردار اللہ کا بعد میں جے کدے کا شے آئے جے کدے کا طاقت آئے تو رسول دی ذات بات صحیح اللہ کا بعد میں جے کدے کا طاقت آئے جے کدے کا ہستی آ تو رسول دی ذات جے کدے رسول دی ذات سا کہہ کے دسن تو چاہے تو خدا دی عزت جو قسم اللہ دے نبی فرمایو انا ولی منور واحد ما علی کنور بنا اساں میں فرق کنے تو نہ تو چاہی سکے ہن کو پوچھا کنے ہن کو پوچھا کنے مولا تو شاہ چودو ماں عبد محمد ماں محمد جو غلام آیا علی مولا کو